ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون اس دن سے ڈرو جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا اور نہ کوئی سفارش چلے گی اور نہ کوئی معاوضہ قبول کیا جائے گا اور نہ کوئی مدد کے لیے حمایتی نظر آئے گا حمایتی کھڑا ہوگا. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ہر آدمی کو مرنا ہے اور مرنے کے بعد اپنے اعمال کا بدلہ پائے گا. تو اچھی طرح سن لو کہ اگر دوزخ سے بچ گئے اور جنت میں داخل ہو گئے تو کامیابی ہے, ورنہ دنیا میں چاہے جتنا مال اکٹھا کر لو چاہے جتنا عہدہ لے لو اگر جنت میں نہیں گئے اور دوزخ میں داخل کر دیے گئے تو سارا کیا ذرا بیکار ہو گیا. تیسری جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ دنیاوی زندگی کھیل و تماشے میں گزر جاتی ہے اور حقیقی زندگی تو آخرت کی زندگی ہے. کاش کہ لوگ اس بات کو سمجھیں, اس حقیقت کو سمجھیں. اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے لوگوں, اگر مرنے کے بعد زندہ ہونے کی طرف سے حشر اور نشر کے بارے میں باس بادل موت کے بارے میں لوگوں کو شک ہے کہ مر جائیں گے تو پھر کیسے زندگی ہوگی اور کیسے جلایا جائے گا, اے لوگوں اگر تم کو مرنے کے بعد جی کر اٹھنے کے بارے میں, قیامت کے بارے میں, حشر نشر کے بارے میں, جنت اور دوزخ کے بارے میں تم کو شک ہے تو غور کرو کہ ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا, پھر منی کی بوند سے پیدا کیا, پھر خون کے لوتھڑ سے پیدا کیا, پھر گوشت کی بوٹی سے پیدا کیا, اور پھر تم کو ماں کے پیٹ میں رکھا ایک وقت تک. اس کے بعد بچے کی صورت میں تم ماں کی گود میں آئے, پھر تم کو جوانی دی گئی, جوانی تک پہنچنے کے بعد کسی کو وفات دے دی گئی اور کسی کو بڑھاپے تک پہنچایا گیا. آپ دیکھتے ہیں یہ اللہ کی قدرت ہے, یہ اللہ کی قدرت ہے کہ مٹی سے پیدا کیا, دوسرے سے پیدا کیا, گوشت کی بوٹی سے پیدا کیا. اس کے بعد ایک چیز اور بھی دیکھنے کی ہے, وہ یہ ہے کہ زمین دبی ہوئی ہوتی ہے, وہاں دھول اڑ رہی ہوتی ہے, نہ وہاں سبزہ ہے نہ وہاں کھیتی ہے, کیونکہ پانی زمین کو نہیں ملا, بارش نہیں ہوئی. اس کے بعد ہم بارش برساتے ہیں, اس کے بعد ہم زمین میں پانی اتارتے ہیں, بارش برسانے کے بعد اور زمین کو پانی سے سینچنے کے بعد زمین لہلا اٹھتی ہے اور ہر طرح عمدہ قسم کی چیزیں اگاتی ہے. مردہ زمین کو زندگی ہر سال اور ہر مہینے تم دیکھتے ہو تو یہ بات ثابت کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جس طرح مردہ زمین کو اللہ نے زندہ کر دیا, اسی طرح مردوں کو بھی جلا دے گا. اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور قیامت آ کے رہے گی اور اللہ تعالیٰ قبروں سے مردوں کو اٹھائے گا اور ان سے حساب و کتاب کرے گا. سامعین کرام, آج کا موضوع ہے آخرت, اور جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں وہ سب آیتیں آخرت پر روشنی ڈالتی ہیں اور عالم آخرت کا ذکر کرتی ہیں. آخرت اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے. آخرت اتنا بنیادی عقیدہ ہے کہ آخرت کے بغیر آدمی اسلام میں ایک قدم بھی نہیں چل سکتا. اگر آخرت کو نہیں مانتا تو جتنی تعلیمات اسلام کی ہیں ان میں سے کسی بھی تعلیم پر آدمی عمل نہیں کرے گا. مثلا اسلام کہتا ہے کہ زکات دو, جب آدمی آخرت کو نہیں مانتا ہے, چاہے زبان سے کہہ دے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, لیکن اگر وہ آخرت کو نہیں مانتا اور اسلام کہتا ہے زکات دو تو کہے گا کہ ہم زکات کیوں دیں, ہم اپنے مال کا چالیسواں حصہ کمزوروں کے اوپر اور ناکارہ لوگوں کے اوپر کیوں خرچ کریں, ہم اپنے خون پسینے کو ایک کر کے مال کمائیں اور اس کے بعد ان ناکارہ لوگوں کو شاید اس کا حصہ دے دیں. ہم تو نہیں دیں گے کیونکہ اس شخص کی نظر آخرت پر تو ہے نہیں, اس کی نظر تو دنیاوی فائدے پر ہے. اور اسلام آخرت کے فائدے سے بحث کرتا ہے اور اسلام یہ بتاتا ہے کہ تمام نیکیوں کا پھل حقیقت میں تو آخرت ہی میں ملے گا. تو اسلام کہے گا زکات دو, جو آخرت کو نہیں مانتا اور ظاہر میں اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے وہ تو ایک قدم بھی نہیں چل سکتا اسلام میں. وہ کہے گا ہم زکات نہیں دے سکتے, ہم خون پسینہ ایک کر کے مال کمائیں اور اس کے بعد ان نکمے لوگوں کو پر خرچ کر دیں اپنا چالیسواں حصہ, ہم تو اپنا مال سود پر دیں گے,
اور سود پر سود بڑھائیں گے، ڈگری کریں گے سود کی، اور کرکی لائیں گے قرض لینے والے پر، اس کا مکان کرک کرا لیں گے، ہمارا اس میں مال خوب بڑھے گا جیسے بینکوں کا بڑھتا ہے، تو کہاں چل سکتا ہے کوئی آدمی بغیر آخرت کے؟ اسلام کہے گا کہ سچ بولو، یہ کہے گا جو آخرت کو نہیں مانتا کہ سچ بولنے میں اگر ہمارا نقصان ہے تو ہم سچ نہیں بول سکتے، جب کوئی فائدہ ہی نہیں، جھوٹ بولنے میں ہمارا فائدہ ہے تو ہم کیوں نہ جھوٹ بولیں؟ وہ سچ نہیں بولے گا، وہ جھوٹ بولے گا، وہ اسلام کی اس تعلیم پر بھی کھرا نہیں اترے گا، ایک قدم بھی آگے نہیں چل سکتا۔ اسلام کہے گا کہ اگر تم کو کوئی پڑی ہوئی چیز ملی ہے تو جس کی ملی ہے اس کو لوٹا دو، یہ کہے گا کہ ہم کو پڑی ہوئی چیز ملی ہے ہم لوٹا دیں تو ایک فائدہ ہم کو بہت بڑا ملا ہے، اور اس فائدے سے ہم اپنے آپ کو محروم کر دیں۔ اسلام کہتا ہے کہ سنسان جگہ سے اگر تمہارا گزر ہوا اور وہاں تم نے کوئی بہت بڑی دولت پائی ہے اور وہاں کسی نے نہیں دیکھا، تو جس کی وہ دولت ہے تحقیق کرو اور اس تک پہنچا دو۔ جو آخرت کو نہیں مانتا وہ کہے گا کہ جب ہم نے سنسان جگہ پہ اس کو پایا ہے، وہاں نہ کوئی پولیس تھی، نہ کوئی دیکھنے والا تھا، نہ عدالت میں اس کے خلاف کوئی بیان جائے گا، نہ معاشرے کے اندر ہماری بدنامی ہوگی، نہ پولیس ہماری دھرپکڑ کرے گی، ہم کیوں لاکھوں روپے پائے ہم نے سنسان جنگل کے اندر، ہم کیوں واپس کر دیں؟ اسلام کہتا ہے کہ اگر کسی شخص نے رازدارانہ طریقے پر تمہارے پاس اپنی امانت رکھی کہ تم پر بھروسہ کیا، اس نے رات کے سناٹے میں آ کر اس نے ایک تھیلی 1,00,000 روپے کی تم کو دے دی کہ بھائی یہ امانت ہے، جب میری ضرورت ہوگی تو میں لے لوں گا، اتفاقا اس کا انتقال ہو گیا، اب اسلام کہتا ہے کہ اس کے بچوں کو، اس کی بیوی کو یہ امانت جو رات کے سناٹے میں بیوی کا شوہر رکھ گیا ہے یا بچوں کا باپ رکھ گیا ہے، اس کو واپس کر دو۔ تو یہ کیا کہے گا کہ رات کے سناٹے میں تو کوئی گواہ بھی نہیں، کوئی دستاویز نہیں جو ہمارے اوپر مقدمہ قائم کر دیا جائے، ہم تو امانت واپس نہیں کریں گے، اس امانت سے ہم خود فائدہ اٹھائیں گے۔ تو آپ غور کر سکتے ہیں کہ ایک قدم بھی کوئی مسلمان اسلام کی تعلیم پہ نہیں چل سکتا اگر آخرت کو نہ مانے۔ اتنی ضروری ہے آخرت، اتنا ضروری ہے یہ عقیدہ، اسی لیے قرآن کریم آخرت کی تعلیم سے بھرا پڑا ہے۔ جیسا کہ میں نے چند آیتیں سنائی، سب میں آخرت کا تذکرہ ہے۔ اسلام بحث کرتا ہے عالم آخرت کی جزا و سزا سے، اور جو ملحد ہیں اور جو اوپری دل سے اسلام لاتے ہیں اور حقیقت آخرت کو نہیں مانتے، وہ تو دنیاوی فائدے اور دنیاوی نقصان سے بحث کرتے ہیں۔ اب اسلام کی جو تعلیم ہے وہ تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن میرے دوستو اگر ہم اپنی عقل سے غور کریں اور اپنے دماغوں کو جھجھوڑیں اور حرکت دیں، تو ہماری عقل اور ہمارا دماغ بھی یہ کہتا ہے کہ آخرت ہونا چاہیے، بلکہ آخرت ضروری ہے۔ آخرت اتنی ضروری ہے جتنی اور کوئی بھی چیز ضروری ہے، اتنی ہی آخرت ضروری ہے۔ بصراً آخرت کے لیے قیامت ضروری ہے۔ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتذر کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید۔ آخرت کا بھونچال جب آئے گا تو دودھ پلانے والی عورتیں اپنے بچوں کو بھول جائیں گی۔ آخرت کا ہونا، جنت و دوزخ ہونا عقل کے خلاف نہیں بلکہ عقل کے مطابق، کیونکہ آخرت کے لیے، جنت دوزخ کے لیے پہلا کام تو یہ ہے کہ قیامت آئے گی۔ قیامت کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ اس کارخانے کو، یعنی زمین اور آسمان کو اور یہ سورج اور چاند، اس تمام کارخانے کو اللہ توڑ پھوڑ کر برباد کر دے گا۔ یہ ناممکن نہیں ہے، عقل بھی کہتی کیسا ہوگا، کیونکہ دنیا کے سائنسداں کہتے ہیں کہ پوری کائنات کی ناکارگی بڑھ رہی ہے، یعنی سورج ناکارا ہو رہا ہے برابر، ستارے ناکارا ہو رہے ہیں برابر، زمین ناکارا ہو رہی ہے برابر، چاند ناکارا ہو رہا ہے، اس کی ناکارگی بڑھ رہی ہے، کارکردگی گھٹ رہی ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ یہ بالکل ناکارا ہو جائیں گے۔ تو جو سائنس کہہ رہی ہے وہی مذہب نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم ان سب کو ناکارا کر دیں گے، سورج بے نور ہو جائے گا، ستارے جھڑ پڑیں گے اور زمین اور آسمان یہ سب ہلا دیے جائیں گے اور ٹوٹ پھوٹ جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالی اس سے بھی اچھا اور اعلی درجے کا کارخانہ بنائے گا۔ ایک چیز یہ ہے، آخرت
کہ عقیدے میں یہ جز ہے، یہ جز سائنس بھی مانتی ہے کہ ایک زمانہ آئے گا جب سب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں گے۔ کل مرضیات عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ آخرت کا بھونچال اتنا سخت ہوگا، جو دودھ پلائی عورتیں ہیں وہ اپنے بچوں کو جو سینے سے چھاتی سے چمٹائے ہوئے دودھ پلا رہی ہوں گی بچوں کو بھول جائیں گی، حاملہ عورتیں مارے خوف کے حمل جن دیں گی، اور لوگ خوف و دہشت کی وجہ سے دماغ قابو میں نہیں رکھ پائیں گے، جیسے شراب کا متوالہ ہوتا ہے، پیر رکھتا کہیے اور پڑھتا کہیے، اسی طرح سے لوگ خوش و حواس کھو بیٹھیں گے، رکھیں گے پیر کہیں اور پڑے گا کہیں۔ تو حالانکہ انہوں کو نشہ نہیں استعمال کیا ہے، بلکہ اللہ کا عذاب اتنا سخت ہے کہ دماغ ٹھکانے نہیں رہا۔ یہ ہے آخرت، یہ ہے قیامت۔ تو آخرت اور قیامت اور جنت و دوزخ کے بارے میں اگر آپ اسلامی تعلیمات سے صرف نظر کر کے، سب سے پہلی بات تو یہ کہ سچے پیغمبر نے کہا ہے اور ہمارا اس کے اوپر ایمان ہے، ہم کو اس میں کوئی شک کرنے کی گنجائش نہیں۔ لیکن اگر پیغمبر کی تعلیمات سے ہٹ کر کے آپ عقل سے سوچیں تو آپ کی عقل بھی یہ چاہتی ہے کہ آخرت ہونا چاہیے۔ آخرت کا ہونا، جنت و دوزخ ہونا عقل کے خلاف نہیں بلکہ عقل کے مطابق، کیونکہ آخرت کے لیے، جنت و دوزخ کے لیے پہلا کام تو یہ ہے کہ قیامت آئے گی۔ قیامت کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ اس کارخانے کو، یعنی زمین اور آسمان کو اور یہ سورج اور چاند، اس تمام کارخانے کو اللہ توڑ پھوڑ کر برباد کر دے گا۔ یہ ناممکن نہیں ہے، عقل بھی کہتی ہے کیسا ہوگا، کیونکہ دنیا کے سائنسداں کہتے ہیں کہ پوری کائنات کی ناکارگی بڑھ رہی ہے، یعنی سورج ناکارہ ہو رہا ہے برابر، ستارے ناکارہ ہو رہے ہیں برابر، زمین ناکارہ ہو رہی ہے برابر، چاند ناکارہ ہو رہا ہے، اس کی ناکارگی بڑھ رہی ہے، کارکردگی گھٹ رہی ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ یہ بالکل ناکارہ ہو جائیں گے۔ تو جو سائنس کہہ رہی ہے وہی مذہب نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم ان سب کو ناکارہ کر دیں گے، سورج بے نور ہو جائے گا، ستارے جھڑ پڑیں گے اور زمین اور آسمان یہ سب ہلا دیے جائیں گے اور ٹوٹ پھوٹ جائیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالی اس سے بھی اچھا اور اعلی درجے کا کارخانہ بنائے گا۔ ایک چیز یہ ہے، آخرت کے عقیدے میں یہ جز ہے، یہ جز سائنس بھی مانتی ہے کہ ایک زمانہ آئے گا جب سب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں گے۔ دوسری چیز، اللہ تعالی مردوں کو زندہ کرے گا۔ اس میں کون سی چیز سمجھ میں نہیں آتی؟ جس اللہ نے پہلے زندگی عطا کی وہی اللہ دوبارہ بھی زندگی عطا کر سکتا ہے۔ پہلی زندگی کو آپ مانتے کہ نہیں؟ اس دنیا میں مرنے سے پہلے آپ کو کس نے زندگی بخشی؟ کون دعوے دار ہے آپ کو زندگی بخشنے کا؟ اللہ نے زندگی دی، جو ایک دفعہ دے سکتا ہے وہ دوبارہ بھی وہی دے سکتا ہے۔ یہ چیز بھی عقل میں آتی ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالی عدالت قائم کرے گا اور وہاں نیکی اور بدی کا صلہ ملے گا۔ نیکی کرنے والوں کو اچھا بدلہ ملے گا اور بدی کرنے والوں کو برا بدلہ ملے گا۔ نیکی کرنے والوں کے لیے تو یہ تو عقل چاہتی ہے کہ دنیا پاپ سے بھری ہوئی ہے، دنیا بے چینی سے بھری ہوئی ہے، یہاں نیکی کرنے والا گھٹ رہا ہے اور بدی کرنے والا پھل پھول رہا ہے، مظلوم گھٹ رہا ہے، ظالم بڑھ رہا ہے، اور مظلوم ظالم کو دیکھ کر اپنے خون کے آنسو پی رہا ہے اور تلملا رہا ہے، بے چین ہے، اور ظالم کا بال بیکا نہیں ہو رہا ہے۔ ہر آدمی کی عقل چاہتی ہے کہ اس دنیا کے علاوہ کوئی دنیا ہو جس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کیا جائے، جس میں ظالم کو اس کے ظلم کی سزا ملے۔ تو اگر اسلام کہتا ہے کہ ایک دن آئے گا جب اللہ تعالیٰ میزان عمل قائم کریں گے، جب حساب کتاب ہوگا اور ظالم کو اپنے ظلم کی سزا بھگتنی پڑے گی اور مظلوم کو اس کا بدلہ دلوایا جائے گا، نیکی کا صلہ ملے گا اور بدی کی سزا ملے گی، یہ تو عقل کے خلاف نہیں۔ اور اگر اسلام یہ کہتا ہے کہ جنت اور دوزخ ہم بنائیں گے، جو اللہ زمین بنا سکتا ہے، جو اللہ سورج بنا سکتا ہے، جو اللہ چاند بنا سکتا ہے، جو اللہ مریخ بنا سکتا ہے، تو وہی اللہ جنت اور دوزخ بنا سکتا ہے، اور ہماری عقل بھی چاہتی ہے کہ ایسی جگہ ہونی چاہیے اس میں نیک آدمیوں کو آرام ملے اور برے آدمیوں کو تکلیف ہو، تاکہ نیکی اور بدی کا فرق سمجھ میں آئے۔ پھر ایک بات اور بھی ہے،
اور وہ یہ ہے کہ انسان کی بہت سی خواہشیں ایسی ہیں جو دنیا میں پوری نہیں ہوتی. یہ سمجھتا ہے کہ یہ دنیا بہت مختصر ہے. بہت بڑے بڑے لوگ کہتے ہیں کہ 45 سے پہلے تو آدمی ننگا بھوکا رہتا ہے, کاروبار شروع کرتا ہے, ترقی کے اوپر قدم رکھتا ہے. لندن کے بارے میں سروے شائع ہوا تھا کہ 45 سال تک تو آدمی ایسے ہی معمولی آمدنی کا مالک ہوتا ہے. 45 سال کے بعد لندن جیسے بڑے شہر کے اندر اس کا کاروبار ترقی کرتا ہے. جب 65 سال کا پہنچ جاتا ہے تو وہ 50,000 پاؤنڈ سالانہ نفے کے کماتا ہے. 50,000 پاؤنڈ سالانہ نفے کے معنی ہے 4-5 لاکھ روپے سالانہ نفع کماتا. اب جا کر وہ عیش کرنے کا وقت آیا, اپنی کمائی کا پھل پانے کا وقت آیا. قبل اس کے کہ وہ اپنی اس کمائی اور اس نفے سے جو 5 لاکھ سالانہ وہ حاصل کر رہا ہے اس سے فائدہ اٹھاتا کہ اس کو دل کا دورہ پڑتا ہے, دل کی حرکت بند ہو جاتی ہے اور دنیا سے محروم ہو جاتا ہے. تو آدمی کی خواہش کہاں پوری ہوئی؟ ہزاروں حسرتیں ایسی کہ ہر حسرت پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان پھر بھی کم نکلے. تو یہ مختصر سی زندگی آدمی کو کافی نہیں ہے. اس کی خوشیاں تقاضا کرتی ہیں کہ ایک اس سے زیادہ مکمل زندگی ہو جس زندگی میں موت نہ آئے, تاکہ ہم کو اچھی طرح خوشی حاصل ہو اور ہم خوشی کو برت سکیں. ایک چیز اور ہے اور وہ یہ ہے کہ آدمی خیر اور شر کے درمیان فرق کرتا ہے. جانور تو خیر اور شر کا فرق نہیں کرتے, نیکی کیا ہے اور بدی کیا ہے, نیکی کا انعام ملنا چاہیے اور بدی کی سزا ملنی چاہیے. یہ صرف انسان ہے کہ جس کے اندر خیر اور شر کے فرق کرنے کا اللہ تعالی نے شعور رکھا ہے. ذرا آپ غور کیجئے کہ دنیا کے اندر خیر و شر کا فرق کہاں ہے, بلکہ شر والے پھل پھول رہے ہیں اور خیر والے سکڑ رہے ہیں, خیر والے سمٹ رہے ہیں. آپ دیکھیے یہ ہندوستان کتنا بڑا ملک ہے, اتنا بڑا ملک, اور اس کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم سیکولر ہیں, اس کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اہنسا یعنی عدم تشدد, ہم رحم والے ہیں, ہم کرم والے ہیں. منہ کے اوپر کپڑا باندھ لیا جاتا ہے کہ کوئی کیڑا سانس لینے میں مر نہ جائے, اتنے رحم دل, اتنے دیالو. اور اس کے بعد پھر جب وہ سنگ دلی پر اترتے ہیں اور درندگی پر اترتے ہیں تو شیر اور بھیڑیے اور چیتے, چھوڑیے جنگلی سور بھی مات ہو جاتے ہیں. فسادات جب ہوتے ہیں کس طرح انسانوں کو بھون دیا جاتا ہے, جیسے مرغ کو بھونا جاتا ہے, جیسے جانوروں کو مذبح میں ذبح کیا جاتا ہے, اس طرح اس ہندوستان کے اندر سیکولر کہنے والی قوم, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والی قوم اتنی درندہ بن جاتی ہے کہ جنگل کے درندے بھی جس کے سامنے مات. چھوٹے چھوٹے بچے, دودھ پیتے بچے مرغ کی طرح تل دیے جاتے ہیں. آئے دن یہاں فساد ہوتا ہے کہ دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی. درندگی, شیطنت سب شرمندہ ہے. تو کیا یہ دنیا اسی لیے بنائی گئی تھی؟ انسانوں کا اتنا بڑا ڈرامہ اسی لیے کیا گیا تھا کہ اس دردناک کہانی پر یہ ڈرامہ ختم ہو جائے اور ظالموں کا سر توڑنے کا کوئی موقع ہی نہ آئے, ان شیطانوں کو کوئی سزا نہ ملے. آپ کی عقل کیا چاہتی ہے؟ عقل ہماری چاہتی ہے کہ اس دنیا کے بعد ایک دنیا ہو جہاں جن لوگوں نے درندہ ہونے کا مظاہرہ کیا, جنہوں نے انسانیت کی حدیں پھلانگ دی, ان کا سر توڑا جائے, ان کو جہنم کی آگ میں جلایا جائے تاکہ مظلوم کو تسلی ہو. ورنہ تو پھر یہ دنیا ایک دردناک کہانی کا اسٹیج بن کر ختم ہو جائے گی. دنیا میں کوئی معنی نہیں رہیں گے, دنیا میں کوئی شرافت کی قیمت ہی نہیں رہے گی. تو بہرحال ہماری اندر سے جو فطرت ہے وہ تقاضا کرتی ہے کہ آخرت ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. یہ دنیاوی زندگی تو ایک سطحی زندگی ہے, یہاں نیک اور بد دونوں کو پھلنے پھولنے کا موقع مل رہا ہے, یہاں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی نہیں ہو رہا ہے, یہاں زہر اور تریاق سب ایک ہیں. حقیقی زندگی آخرت کی ہوگی جہاں مجرم الگ ہوں گے اور نیکوکار الگ ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اے جرم کرنے والو
اور اے پاپیو الگ ہو جاؤ، تمہاری جگہ الگ ہے، تمہاری یہ جگہ نہیں ہے۔ آخرت کے عقیدے کے بغیر مادی ترقی نے، اچھا لباس پہننے والے لوگ، ان کا سکون مادی ترقی نے چھین لیا ہے، وہ سکون سے محروم ہیں۔ آسمان سے باتیں کرنے والی، آسمان کو چھونے والی عمارتیں، 20-20 منزل کی اور 40-40 منزل کی عمارتیں، اجڑے ہوئے دلوں کا مسکن، ان کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کے دل اجڑے ہوئے ہیں، اور بڑے بڑے شہر جو کمکموں سے جگمگا رہے ہیں وہ جرائم کے اڈے بنے ہوئے ہیں، جرائم کے اڈے بنے ہوئے ہیں۔ بڑی بڑی حکومتیں جو اچھا کام کر رہی ہیں، سازش کی وجہ سے ان کو کام کرنے کا موقع ہی نہیں مل رہا۔ بڑے بڑے منصوبے ایک آدمی کی بددیانتی کی وجہ سے خاک میں مل جاتے ہیں۔ یہ چیز یہ چاہتی ہے کہ ایک دنیا ایسی ہونی چاہیے جس دنیا کے اندر نیک اور بد کا فرق ہو، اور نیک کو اپنی نیکی کا صلہ ملے، اور برے آدمی کو اپنی برائی کی سزا ملے۔ حاضرین، وقت ہو گیا ہے، انشاءاللہ ابھی یہ مضمون آئندہ نشست میں چلے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔